بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هو الأول والآخر والظاهر والباطن والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا ومقتدانا أبي القاسم محمد اللهم صل على وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأراضين المهدي المنتظر أرباهنا وأرباه العالمين لتراب مقدمه الفداء ولعنة الله على آدائهم ومنكر فضائلهم وغاصب حقوقهم إلى قيام يوم الدين وقال الله تعالى وهو أصدق القائلين إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد سورة فاتحة کے تمام مومن و مومنات کے لئے تمام علماء کرام مراجع زام تمام شہداء ملت کے لئے ہم سب کے ارباب اجداد اور عائزہ اور رشتہ داروں کے لئے اور جن مومن نے یہاں پر خدمات انجام دی اور دنیا سے رخصت ہو گئے اور وہ مومنین جو یہاں پر خدمات انجام دے رہے ہیں ان کے آبا اجداد کے لیے اور جن مومنین نے تبرک دیا اب تک یہ دینے والے ان سب کے آبا اجداد کے لیے رحم اللہ مقرا الفاتحہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آواز بلند سلام اللهم صل على محمد وآل محمد امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں اور تمام مومن و مومنات کی خدمت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تیسرے خلیفہ اور امت مسلمہ کے تیسرے امام امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کے اصحاب اور انصار کی شہادت اور ان کے اہل بیت کی اسیری پر تعزیت پیش کرتے ہیں صلوات پڑھیں بر محمد اللهم صل على امام حسین نے دین بچایا لیکن کیسے دین بچایا مختصر سی گفتگو عزاداری سے ریلیٹڈ اور آج کر کے آگے بڑھتے ہیں موضوع کی جانب تو سب سے پہلا سوال یہ ہے کیا امام حسین نے دین بچایا تو جواب ہے ہاں اب ایک جملہ صرف مومنین کے لیے یہ دین بچایا امام حسین نے تو کس کے لیے بچایا انسانوں کے لیے یا جانوروں کے لیے انسانوں میں ان کے لیے کہ جو ان کی امامت کو مانتے ہیں یا دوسروں کے لیے تو امام حسین سے اظہار محبت کا جو سب سے بہترین طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ جس دین کو انہوں نے بچایا اس پر عمل کریں اور امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی اور ان کے آبا و اجداد کی اور باقی ائمہ علیہ الصلوۃ والسلام کی جو سب سے افضل صفت ہے وہ یہ کہ وہ سب سے زیادہ مخلوقات میں معرفت خداوند تبارک و تعالیٰ اور اس اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے جو راز و نیاز کا طریقہ ہے وہ خود ائمہ نے بتایا بس جب آئمہ علیہ السلام خصوصاً امام حسین سے اظہار محبت کرنا ہو تو اس دین پر عمل کریں کہ جس کے لیے امام حسین نے اپنے آپ کو اپنے اصحاب اور انصار کو قربان کر دیا اور اگر حتیٰ کہتے رہیں کہ کیا قربان کر دیا اپنے اصحاب کو حتیٰ اپنے انصار کو حتیٰ اپنے بچوں کو حتیٰ 6 مہینے کے بچے کو حتیٰ اپنا سر کٹوا دیا اور کہاں تک جا کے بات ہو گئی حتیٰ اپنی بہنوں کی چادروں کو قربان کیا اس دین کے لیے بس اس دین پر عمل کرنا امام حسین علیہ السلام سے اظہار مودت کی اور محبت کی علامت ایک جملہ کہا جاتا ہے کہ امام حسین نے نماز کے لیے جان دی بالکل غلط جملہ امام حسین نے دین کے لیے جان لیکن اس دین میں اللہ سے راز و نیاز کا سب سے بہترین طریقہ نماز ہے
نبوالا افراد تفریت ہو کہ امام حسین نے نماز کے لیے جان دی, نہیں دین کے لیے تھی, دین میں نماز. بس نہ یہ کہ نماز کی اہمیت کو اس طرح سے کریں کہ دین امام حسین نے نماز کے لیے جان دی, نہ یہ کہ نماز کی اہمیت کو کم کریں, بلکہ جو اصل روش ہے کہ جو آئمہ علیہ الصلوۃ والسلام نے کام کیا ہم وہ کریں. نو محرم کو امام حسین کی شہادت ہو جاتی, امام نے جو ایک دن کی مہلت مانگی وہ اس لیے نہیں مانگی کہ ایک دن اور مل جائے, بلکہ اس لیے مانگی کہ اس رات کو خود امام کا قول ہے کہ مہلت مانگو, کیونکہ اللہ کو علم ہے کہ حسین ابن علی کو کتنی محبت ہے نماز سے, بسم اللہ, تلاوت قرآن سے اور مناجات سے. لہذا تمام رات عبادت کی, اور دشمن نے بھی نقل کیا اس طرح سے عبادت کی آواز آ رہی تھی جیسے مکھی کے چھتے سے مکھیوں کے بھن بھنانے کی آواز آتی, دبیہم کا دبی نحل. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. امام حسین نے دین کو بچایا. عام طور پر جو دشمن ہیں کہتے ہیں کہ کیا اللہ کے دین کو خطرہ ہو سکتا تھا کہ جو بچانے کی ضرورت پڑتی, تو یہاں پہ پوچھا جائے گا کہ یہودیت اللہ کا دین تھی کہ نہیں تھی, تھی تھا کہ نہیں تھا, جو سابقہ انبیاء ادیان لائے تھے وہ اللہ کے تھے کہ نہیں تھے, جو کتابیں لائے تھے وہ اللہ کی تھی کہ نہیں تھی, اگر ان کو خطرہ ہو سکتا ہے تو دین کو بھی ہو سکتا ہے. تو امام حسین علیہ السلام اگر یزید کی بیعت کر لیتے تو دین ختم ہو جاتا. آج جتنے بنو امیہ والے ہیں یہ سب سے زیادہ فضائل امام حسین کے پڑھتے ہیں. کیوں پڑھتے ہیں؟ یزید ملعون خبیث پلید لعنت اللہ علیہ کو سپورٹ کرنے کے لیے اور اٹیس کرنے کے لیے کہتے ہیں کہ جب حسین ابن علی نے بیعت کر لی تو آپ کو کیا پرابلم ہے؟ بالکل ویسے ہی جیسے کہ اب معاویہ کے لیے کہتے ہیں امام حسن نے صلح کر لی, بیعت نہیں کی صلح ہوگی, جہاں صلح ہوتی ہے اس سے پہلے اس کا مطلب ہے جنگ ہے. تو پہلے یہ سوال کرنا چاہیے جس معاویہ کا تم دفاع کر رہے ہو وہ چوتھے خلیفہ سے بھی جنگ کرتا تھا اور پانچویں سے بھی کر رہا تھا. اب یہ ذہن میں رکھیں کہ زمین بات کہ اہل سنت کے چار خلیفہ نہیں ہیں, جو خلفائے راشد کا شور مچاتے ہیں چار کہتے ہیں, ان کے پانچ خلفاء. یہ جو کتاب لکھی تھی مودودی صاحب نے خلافت و ملوکیت, اس کتاب کے نام کا دار و مدار ہے ایک قول پر کہ جو اشرف الانبیاء سے منسوب ہے لیکن ہم اسے نہیں مانتے, اہل سنت میں کہ میرے بعد 30 سال خلافت ہے اس کے بعد ملوکیت ہے. تو خلافت و ملوکیت کا جو انہوں نے نام رکھا تھا کتاب کا وہ اس حدیث کی بنیاد پر رکھا تھا, اور 30 سال کی خلافت میں آخر 6 مہینے جو آتے ہیں وہ امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام کے آتے ہیں. لہذا خلفائے راشدین عقائد اہل سنت کے مطابق کہ جس کی وہ تصریح کرتے ہیں لیکن اب عوام میں نہیں بات کرتے, خلفائے راشدین 4 نہیں ہیں 5 ہیں. پانچویں کو مائنس کر دیتے ہیں کہ جی معاویہ نے نہیں مانا. بابا معاویہ نے تو چوتھے کو بھی نہیں مانا, چوتھے کو بھی مائنس کر دیا. نعرہ حیدری, اور معاویہ چوتھے کو محترمہ نے بھی نہیں مانا, فکر رہ جائیں گے 5 میں سے 4, 4 میں سے 3 رہ گئے. اچھا پھر تیسرے کون سا مانا محترمہ نے؟ وہ تو فتویٰ دیتی تھی اقتلوا ناطلا فقط کفر. مدینہ میں لمبی داڑھی والا یہودی تھا, اس سے شکل ملتی تھی ان کے تیسرے سے آتے خلیفہ جناب عثمان. جناب عائشہ فرماتی تھی اس بڈھے یہودی کو قتل کر دو, ناسل کو قتل کر دو. کیوں؟ کافر ہو گئے. تکفیر کا سلسلہ ابھی کا نہیں ہے, تکفیر کا سلسلہ پرانا ہے. بس امام حسین نے دین کو بچایا, اسیران کربلا نے امام حسین کی قربانی کو بچایا. اب آپ عزاداری کی اگر اہمیت سمجھنا چاہتے ہیں تو اس عزاداری نے اسیران کربلا کی مظلومیت اور امام حسین کے مشن کو بچایا. اگر آج یہ عزاداری نہ ہو, فرض کی بات اگر یہ نہ ہوتی تو کسی کو نہ پتا چلتا کہ امام حسین کون. تو یہ عزاداری اس وجہ سے ہے, اور یہ عزاداری کوئی بھی کرے جس کو ہم سمجھ رہے ہیں اپنے حساب سے کہ کم علم ہے بالکل جاہل آدمی ہے, لیکن اگر وہ بھی سیاہ لباس پہن کے حسین حسین کر رہا ہے تو یہ بہت بڑا. سبحان اللہ. تو سوال کرتے ہیں کہ عزاداری سے فائدہ کیا ہے, مثلا کیا فائدہ نکالنا چاہتے تھے عزاداری سے؟
ہم آپ سوال کریں گے حج سے کیا فائدہ ہے؟ اچھا قربانی سے کیا فائدہ ہے؟ آپ جانتے ہیں قربانی سے کیا فائدہ ہے؟ قربانی سے یہ فائدہ ہے کہ جس کی وجہ سے بلینز آف ڈالر مسلمانوں کے خرچ ہوتے ہیں، تاکہ یہ پتا چلے کہ ذبیح اللہ جو تھے حضرت اسحاق نہیں تھے، حضرت اسماعیل تھے. صرف یہ حدث، اس کے علاوہ کوئی اس کا نتیجہ نہیں. قربانی سے کیا نکالنا چاہتے ہیں؟ قربانی سے یہی ہے اصل حد. آزاداری سے کیا ہدف نکالنا چاہتے ہیں؟ آزاداری سے یہی ہدف ہے کہ امامت حفظ ہو، اور امامت کی وجہ سے تشیع اسلام حفظ ہوتا. اصل آزاداری جو ہے اس سے امام حسین کی قربانی بیان ہوتی ہے اور محفوظ ہوتی ہے اور لوگوں تک پہنچتی ہے. لہذا کسی سے بھی آپ سوال کریں دنیا میں کہ آزاداری ہی سے اس کو پتا چلا کہ امام حسین کون تھے اور یزید کون تھا. اسی وجہ سے علماء اہل سنت سابقہ دور میں بہت زیادہ فتوے لگاتے تھے، ابھی بھی لگاتے ہیں، کیونکہ جیسا کہ ہم توجہ دلائیں کہ اب یوں نہیں کہہ سکتے جس نے بھی عالم کو دیکھا نکاح ٹوٹ جائے گا، کیونکہ اب تو ٹی وی پہ بھی نظر آتا ہے. لیکن پہلے کیا پالیسی تھی کہ اگر لاہور میں ہو رہا ہے تو مثال کے طور پر گاؤں دیہات والوں کو روکا جائے کہ نہ جاؤ. ہمارے گھر میں جب ہم چھوٹے تھے تو ایک وہ بنگالی آیا تھی، تو اس نے ہماری والدہ سے کہا کہ باجی کل میں نہیں آؤں گی، اور بابا لوگ کو بھی باہر نہیں جانے دینا. میں نے کہا کیوں؟ کہنے کا شیوں کا بڑا دن ہے. میں نے کہا تو کہ وہ بچہ لوگ کو لے جاتا ہے کاٹتا ہے. یہ وہ طریقہ تھا ان کا کہ جو اشرف الانبیاء کے خلاف پروپیگنڈا تھا کہ یہ ساحر ہے مجنون ہے، معاذ اللہ، تاکہ جب ساحر کہیں تو پڑھے لکھے لوگ نہ جائیں، مجنون کہیں تو بچے پتھر ماریں، لوگ ڈریں، خواتین ڈریں، اور جب شاعر کہیں تو لوگ سمجھیں ساری خیالی باتیں کر رہے ہیں. ہماری آزاداری کے خلاف یہ پروپیگنڈا ہے. اور یہ کہ جی یہ اپنے آپ کو کیوں پیٹ رہے ہیں؟ بابا یہ اپنے آپ کو پیٹ رہے ہیں بخول تمہارے کہ یہ اپنے آپ کو بدنام کر رہے ہیں، تو ان کو تو خوش ہونا چاہیے قوم اپنے آپ کو پیٹ رہی ہے، اپنے آپ کو بدنام کر رہی ہے. لیکن ان کی مخالفت یہ بتا رہی ہے کہ نقصان آزاداری سے ہمیں نہیں ہو رہا، انہیں ہو رہا ہے. ورنہ اگر آزاداری بری چیز ہوتی، نقصان دہ چیز ہوتی، تو ان کو تو خوش ہونا چاہیے. ان کا خوش نہ ہونا بتا رہا ہے کہ ان کو کوئی پرابلم ہے، اور وہ پرابلم یہ ہے کہ اس حسین سے پتا چلتا ہے کہ امام حسین مظلوم تھے، اور اگر کوئی مظلوم ہے تو عقل کہتی ہے پھر کوئی ظالم بھی ہوگا. ہمیں یاد ہے کہ ظاہر یونیورسٹی میں یوم امام حسین تھا، تو وہاں پر یزید کی مذمت میں سبھی بول رہے تھے، مختلف مکاتب علماء بھی تھے، پروفیسرز بھی تھے. مجھے یاد ہے میں نے کہا جتنی گفتگو ہوئی بہت اچھی ہوئی، اور ہمارے معاشرے کا ہر فرد یہ جانتا ہے کہ یزید فاسق اور فاجر اور زانی اور شرابی تھا، دشمن تھا، قاتل تھا. تو یہ چیز تو آپ حضرات بھی سب جانتے ہیں، بڑے بڑے پروفیسرز بیٹھے ہیں، آپ بھی جانتے ہیں، آپ اسٹوڈنٹ ہیں، آپ لوگ بھی جانتے ہیں، جبکہ آپ معاشرے کے پڑھے لکھے لوگوں میں سے ہیں، اور ایک بالکل ان پڑھ ہے وہ بھی یہی جانتا ہے. تو اس کا مطلب ہے آپ لوگوں کا ایک ہی لیول ہو گیا. اب آپ پڑھے لکھے لوگ ہیں، تو ہم نے علماء کو بھی مخاطب کیا، ہم نے کہا کوشش کریں یہ جانیں کہ فاسق اور فاجر اور زانی اور شرابی کو لے کے کون آئے، کس نے بیت المال کا دروازہ کھولا تھا، کون دھمکا رہا تھا، کون ڈرا رہا تھا، کون پیسے لٹا رہا تھا. اصل بدماش تو وہ تھا. صلوات پڑھیں پر محمد وآل محمد. اب یہ ذہن میں رکھیں کہ یہاں پر اب اہل سنت میں سے دو نظریے چل رہے ہیں. اہل سنت ہمارے بھائی ہیں، جان ان کے قدم ہمارے سرآنکھوں پہ ہیں، لیکن کیونکہ بھائی جان ہیں تو ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم ان کو بتائیں. کیا بتائیں؟ شیعوں کے بارے میں نہیں، ہم ان کو بتائیں کہ تمہارے نبی کے گھرانے کو قتل کر دیا. تحقیق کرو، اگر تمہارے نبی کے گھرانے کو قتل کر دیا خوشی کی بات ہے تو خوشی مناؤ، اور ہمیں بھی بتاؤ کیوں خوشی منائیں، اور اگر غم کی بات ہے غم مناؤ، ہماری طرح نہ مناؤ لیکن مناؤ.
اب یہاں پر جو ہم خوش ہو جاتے ہیں کہ جی فلانے نے کہہ دیا معاویہ کو, فلانے نے کہہ دیا یزید کو, تو ہمیں دیکھنا چاہیے اس کے پیچھے انٹینشن کیا ہے. کچھ لوگ یہ چاہتے ہیں کہ سب کچھ یزید پہ ڈال دیں اور بتائیں کہ بہت اسموتھ چل رہا تھا, بس یہاں کام خراب ہو گیا. اگر ایسا چل رہا ہے تو بہت بڑی سازش ہے, ہمیں بتانا ہے نا. اشرف الانبیاء کے پاس بالکل اسموتھ نہیں گیا, ساری گڑبڑ شروع یہیں سے ہوئی تھی. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جی ذرا سا آگے بڑھتے ہیں کہ سب کچھ صحیح جا رہا تھا, وہ چلتے ہیں مودودی صاحب کے اس میں خلافت و ملوکیت میں, کہ خلافت تک صحیح تھا ملوکیت میں خراب ہو گیا. ہم کہتے ہیں نہ بابا نہ, خلافت الہی اگر ہوتی تو صحیح تھا, یہ خلافت سیاسی کے پرابلم ہے. اب ایک طبقہ ہے جو کہتا ہے کہ یزید کو بھی ریڈ لائن قرار نہ دو, بلکہ عمر سعد کو تابعی بناؤ اور شیعوں کو کہو کہ اگر عمر سعد کو بھی کچھ کہا تو ایف آئی آر کٹے گی, جیسے کہ پچھلے سال لاہور میں کٹی تھی. اور اب لوگ کھل کے آ گئے کہ یزید کو برا کہنے کے معنی یہ ہوں گے کہ اس کو لانے کے والے کو بھی لوگ برا کہیں گے, تو بس یزید کا دفاع کیا جائے. بس کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ ان چند لوگوں کو قربان کر دو, ان کو بچا لو. کیونکہ آپ دیکھتے ہیں بعض لوگ اس وقت معاویہ تک کہہ دیتے ہیں, وہ مسئلہ یہ ہے کہ وہ بتانا چاہتے ہیں کہ اتنا معاویہ کو فوکس کرو کہ شیعوں کے دل کو اپنے لیے نرم کر لو اور بتاؤ کہ سارا گند یہاں سے شروع ہوا, جبکہ سارا گند معاویہ اور یزید پہلے والوں کے, یزید تو خیر 2% بھی نہیں ہے جو پہلے والوں کے جہاں تھے, معاویہ 5%. صلوات پڑھیں بر محمد والے. اب ایک موضوع ذرا ہم جہاں بھی جاتے ہیں, جیسے پہلے بھی ہم نے کہا تھا مسجد امام بارکہ سے ریلیٹڈ گفتگو کرتے ہیں, کہ ظاہر ہے کہ ان سینٹرز کی خدمت کرنی چاہیے ہر اعتبار سے, لیکن مثال کے طور پر اگر کوئی منت مانے نظر کی, نیاز کی, مجلس کی, مانتے ہی نہیں مانتے, ایک نظر یہ بھی مانی جا سکتی ہے, خصوصاً خواتین توجہ دیں, کہ ہم امام بارگاہ کی صفائی کریں گے. واقعی یہ نظر قبول ہوگی, اچھی نظر ہے, مگر ہمارے معاشرے میں ایسی نظر عام طور پہ نہیں مانی جاتی. یا اللہ اگر میرے یہ مشکل حل ہو گئی, یا اللہ اگر میرے بیٹے کو شفا ہو گئی, یا اللہ اگر میرا پرابلم سالو ہو گیا تو میں صفائی کروں گی یا کروں گا. اور خصوصاً ایام عزاں میں زیادہ توجہ دینی چاہیے. اگر کسی نے ایک ذمہ داری اٹھا لی ہے تو اس کے معنی یہ نہیں دوسرے لوگ ذمہ داری نہ اٹھائیں. اپنے صاف ستھرے ویکیوم کلینر انسان لائے, بغیر کسی کے کہے ہوئے صفائی کرو. اللہ سے تعلق ہو, رسول سے تعلق ہو, جناب سیدہ کی خوشنودی کے لیے, آئمہ کی خوشنودی کے لیے, یہ وہ طریقہ ہے جس سے خود بخود قومیں بنتی ہیں اور کام آگے بڑھتے ہیں. بس اس قسم کی نظر بھی کریں. اسی طرح سے کوئی اپنے نفس کو جو ہے وہ کچلے اور نظر کرے, یعنی نظر سے کیا مراد, منت مانے کہ اگر میرا کام ہو گیا یا اگر کام نہ بھی ہو, بس میں نے یہ اللہ کی خوشنودی کے لیے کیا ہے کہ جا کے میں ٹوائلٹ صاف کروں گی یا کروں گا. یار جیسے حرج نہیں ہے, بلکہ یہ بہت ہی بہترین عمل ہے. اور ٹوائلٹ صاف کرنے کے درمیان انسان اللہ سے دعا کرے کہ یا اللہ میں تیرے اولیاء سے منسوب, خصوصاً امام حسین سے اور آئمہ سے منسوب اس جگہ پر اپنے نفس کو کچل رہا ہوں, تو میرے گناہ معاف فرما. صلوات پڑھیں بر محمد و آل محمد. اب یہ جو ہم نے توجہ دلائی کہ واقعہ کربلا ایک دم سے نہیں ہوا, یہ بہت بڑی نادانی ہے کہ یہ سمجھنا کہ بس مصائب اہل بیت جو ہیں وہ 50 سال کے بعد سے ہوئے. نہیں, مصائب اہل بیت کی ابتدا اشرف الانبیاء کی زندگی سے ہوئی. اور بہت ہی تیزی سے ہم ذکر کریں گے صرف یہ بتانے کے لیے کہ عزاداری میں یہ والا موضوع سب سے اہم ہے. البتہ یہ ہم توجہ دلائیں کہ خود میں اس کا قائل ہوں کہ ایام عزا میں جو سب سے اہم موضوع ہے کہ جس پر پورا فوکس ہونا چاہیے وہ امام حسین. رہ گیا مسئلہ حرام و حلال کے مسائل, خداوند تبارک و تعالیٰ کا شکر ہے کہ شاید کسی کی بنا ہو ہماری پوری فقہ شیعہ کی ویڈیوز موجود ہیں, پوری اول سے لے کے آخر تک. اس وقت ایران عراق میں
عربی فارسی اردو میں کسی ایک کی ایسا نہیں ہے کہ اول فقہ سے لے کر آخر فقہ تک پورے لیکچر کسی کے بھی نہیں ہے اللہ کا شکر. وہ یہ نہ سمجھے فقہ کی مخالفت کر رہے ہیں نا, لیکن ماہ محرم کی مجالس توسیع المسائل کا درس نہیں ہونا چاہیے, جبکہ ہمارے ہیں درس, مخالفت نہیں کہہ رہے. اخلاقی گفتگو ہو جیسے کہ ہم نے تھوڑی سی کر دی, لیکن اخلاقی موضوع بھی امام حسین سے زیادہ اہم نہیں. سیاست بھی ہونی چاہیے. اب مثال کے طور پر ہم پوری مجلس پڑھ دیں کہ مثال کے طور پر مسکرانے کا یہ ثواب ہے, غیبت کرنے کا یہ گناہ ہے, مہمان نوازی کا یہ ثواب ہے, یا مثال کے طور پر نماز شب کی یہ فضیلت ہے, فلاں قنوت کا یہ ہے. بابو پورا محرم گزر گیا, امام حسین کہاں پہ؟ اب اس کی مخالفت نہیں کر رہا ہوں, یہ دیکھنا چاہیے کہ سب سے اہم موضوع ہے کیا. تو بس ماہ محرم کا جو اصل موضوع ہے وہ امام حسین علیہ السلام اور امامت. لہذا مسائل میں بھی ہماری کوشش ہوتی ہے کہ شہداء کربلا کو زیادہ تفصیل سے بیان کیا جائے اور بہت سارے پہلو چھپے میں ان کو اجاگر کیا جائے. تو واقع کربلا کی ابتدا جو ہے وہ اشرف الانبیاء کی زندگی سے ہی ہو گئی تھی, یہ منافقین اس میں بھی تنگ کرتے. اور اب ہم ظاہر ہے کہ پہلے کے جو حدیبیہ وغیرہ کے واقعات تھے, کچھ لوگوں کو بڑی پریشانی ہو رہی تھی صلح حدیبیہ سے, اور وہی لوگ سبب بنے کہ بعد میں مسائل ہوئے. لہذا کچھ لوگ ایسے تھے جو اشرف الانبیاء کی زندگی میں ہر وقت ان کے مقابلے میں کھڑے ہوتے. مثال کے طور پر اشرف الانبیاء عبداللہ ابن ابی کی نماز جنازہ پڑھانے کے لیے گئے, تو اہل سنت کے دوسرے سیاسی خلیفہ نے اشرف الانبیاء کو فجزا بہو کھینچ لیا. یہ جو ان کا ٹکرانا تھا اشرف الانبیاء سے یہ نیا نہیں تھا. بس برادران اہل سنت کو ہمیشہ ہم کہتے ہیں کہ بھائی آپ ہمارے بھائی ہیں, جان ہیں, آپ کے قدم ہمارے سر آنکھوں پہ ہیں, آپ رسول اللہ کی وہ بھیڑے ہیں کہ جو بھیڑیوں کے ہاتھ میں ہیں. اپنے بھائیوں کو آزاد نہ کرائیں بھیڑوں سے. یہ کیا ہو گیا ہے کہ امام حسین کو آپ سمجھ رہے ہیں شیعوں کے, ہمیں تو فخر ہے کہ ہم ان کے ہیں وہ ہمارے ہیں, لیکن امام حسین اس کے ہیں کہ جو رسول اللہ کو نبی مانتا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ اہل سنت کو اگر کوئی نام سننے میں ملے زینب, کیوں ان کے ذہن میں آتا ہے کہ لڑکی شیعہ ہوگی؟ وہ کیوں سوچتے ہیں حسن علی, حسین علی, حسن عباس, علی عباس, تقی, نقی, جعفر, یہ شیعہ نام ہے. کیوں شیعہ نام ہے؟ تم پکے مسلمان ہو, شیعہ تو کافر ہے. تم پکے مسلمانوں نے اپنے نبی کی آل کو چھوڑا ہوا ہے. یہ بات سوال کرنا چاہیے, کیوں چھوڑا تھا بھائی؟ یعنی ظلم نہیں ہے ایک قوم کا کہ بھائی آپ نے کافروں کے لیے نام چھوڑے ہوئے اپنے نبی کی آل کا؟ تم ان کے دن بھی نہیں منا رہے, تم ان کا ذکر بھی نہیں کر رہے, ان کے نام کی مسجدیں بھی نہیں بنا رہے. اچھا مسجد بھی بناتے ہیں تو چھاٹ کے ایسی بناتے ہیں کہ جو جتنا دشمن اہل بیت ہو پکا اس کے نام کی. نعروں میں بھی یہ کہتے ہیں کہ اس سے رافضیت کی بو آ رہی ہے. کہاں سے نعرے حیدری میں رافضیت کی بو آ رہی ہے؟ کیوں آ رہی ہے؟ وجہ یہ ہے کہ اشرف الانبیاء کے بعد مسئلہ شیعہ سنی نہیں تھا, مسئلہ تھا پرو اہل البیت اور اینٹا اہل البیت. اصل گیم یہاں سے اشرف الانبیاء نے فرمایا ان تارکوں فی قوم مستقلین کتاب اللہ و اطرت اہل بیتی, اس اطرت اور قرآن سے ٹکراؤ تھا. فرقہ ہم نے نہیں بنایا, فرقہ انہوں نے بنایا جنہوں نے اشرف الانبیاء کو حجر و حزیان اور بکواس کی نسبت دی. بس مسائل کربلا کا اگر حساب ہم کریں پہلے بھی جا سکتے ہیں, حدیث کرتاس سے شروع کرنا چاہیے. اشرف الانبیاء فرما رہے ہیں اتونی بے قلم و کرتاس یا کتف, کتف سے مراد ہوتی ہے اونٹ کے بازو کی ہڈی جو اچھی خاصی چوڑی ہوتی تھی, وہ تختی کے طور پہ استعمال ہوتی تھی. تو کہنے والے نے کیا کہا؟ اور وہ کون تھے کہنے والے؟ کچھ چھپنے کی چیز نہیں ہے, ہر چیز واضح ہو گئی ہے. وہ اہل سنت کے دوسرے سیاسی خلیفہ تھے. کیا کہا انہوں نے؟ بخاری والوں نے کہا قد غلبہ الوجع, اس پر
بیماری کا غلبہ ہے. کیا معنی ہے اس کے؟ یعنی ان کی بات کی اہمیت نہیں ہے. وما ينطق عن الهوى, قرآن مجید فرما رہا ہے بابا آپ کا دعویٰ ہے حسبنا کتاب اللہ, تو آپ نے وما ينطق عن الهوى نہیں پڑھی. قرآن کا دعویٰ کرنے والے کو نہیں معلوم کہ اشرف الانبیاء اپنے خواہشات سے کچھ نہیں کہتے. تمہارا دعویٰ ہے حسبنا کتاب اللہ, تم نے قرآن میں یہ نہیں پڑھا وما ضل صاحبكم وما غوى, یہ تمہارا نبی جو ہے وہ نہ گمراہ ہوگا نہ بہکے گا. قرآن قرآن کی بات کرتے ہو تو سیدھی سیدھی فضیلت رسول ہے وہ تم کو پتا نہیں. خیر ان کو تیمم کا بھی نہیں پتا تھا, تو تیمم سعیدہ صحیح مسلم پہ بہت واضح ہے کہ جب یہ خلیفہ بن گئے تو ایک شخص نے آ کے سوال کیا کہ میرے پاس پانی نہیں تھا اور امکان نہیں تھا, تم کیا کروں؟ تو انہوں نے کہا نماز نہ پڑھو. اس کا مطلب ہے آخر زمانے تک ان کو نہیں معلوم تھا. حسبنا کتاب اللہ کا دعویٰ ہے, تیمم سیدہ قرآن مجید میں لکھا ہے کہ تیمم کرو. تیمم کب کرو؟ جب پانی نہیں ہے تو کرو. یہ دریا کے پاس تیمم کا حکم تھا. تو نہ اشرف الانبیاء کے بارے میں پتا وما ينطق عن الهوى, نہ اشرف الانبیاء کے بارے میں پتا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کیا حکم ہے وما ضل صاحبكم وما غوى, کہ یہ گمراہ نہیں ہوئے اور نہ بہکی ہوئی بات کر رہے ہیں. تو انہوں نے موصوف میں شور مچایا بخاری کے بقول قد غلبہ البجعؤ, اور ساتھ میں بخاری میں کیا ہے احجرا, کیا یہ بہکی ہوئی بات کر رہے ہیں؟ لیکن جو اصل قول تھا جس کو چھپا دیا گیا وہ کیا تھا؟ انہ لیحجر, ان الرجل لیحجر, یہ آدمی بکواس کر رہا ہے, دعہ چھوڑ اس کو, بے وقوفی کی بات کر رہا ہے, بہکی کی بات کر رہا ہے. حجر, حجر کہتے ہیں ہزیان کو, اور ساتھ میں افحشا بھی ہے, فحش بہکی کی بات, بےحودہ باتیں, دعو چھوڑ اس کو, بےحودہ باتیں کر رہا ہے, بکواس کر رہا ہے. یعنی آج کل کے ہمارے اردو میں سریس کہا جائے بکواس. اب یہاں پر دیکھا جائے واقعاً سنت کا دعویٰ کرنے والے واقعاً سنت لے سکتے ہیں جب ایک اس فرد کو اپنا ہیرو سمجھے کہ جو اشرف الانبیاء کے قول کو کہہ رہا ہے حجر و حزیان, تو حدیث تو ختم ہو گئی ساری, کہاں رہ گئی حدیث؟ اصل اہل حدیث ہم, اصل اہل سنت ہمیں سنت لینے والے. اشرف الانبیاء کے قول کو حجر و حزیان کہنے والے اور حسبنا کتاب اللہ کا دعویٰ کرنے والے, جب آپ کا بڑا کہہ رہا ہے کتاب خدا کافی ہے, ہمارا دعویٰ ہے کتاب خدا کافی نہیں ہے. ہم واضح کہتے ہیں کہ دین قرآن نہیں ہے بلکہ قرآن کے ساتھ سنت رسول اللہ ہے, کہ جو بعد میں اشرف الانبیاء کس سے ملے گی؟ اہل بیت سے. بس اشرف الانبیاء کی زندگی میں کیا ہے دین؟ رسول اللہ. قرآن کا دار و مدار بھی زبان رسول اللہ پر ہے. ہمیں کیا پتا قرآن کیا؟ ہمیں قرآن اشرف الانبیاء کی زبان مطہر سے ملا. لیکن کہا جا سکتا ہے کہ اشرف الانبیاء کی زندگی میں دین کیا ہے؟ بلا شک رسول اللہ کی گرد گھومنا. لیکن رسول اللہ نے کیا فرمایا؟ ایک میرا یہ قول ہے, ایک اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا قول ہے. بس کیا کہا جائے گا؟ اشرف الانبیاء کی زندگی میں دین ہے قرآن اور تعلیمات رسول اللہ. لیکن اشرف الانبیاء کے بعد دین کیا ہے؟ قرآن. اور دین لینا ہے کس سے؟ اہل بیت سے. کن اہل بیت سے؟ جن کی طہارت کا اعلان اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا, کہ جو مطمئن ترین اور پاک ترین سورس ہے. بس معلوم یہ ہوا کہ جن کو آپ بڑا مان رہے ہیں وہ تو کہہ رہے ہیں قرآن کافی ہے, تو پھر حدیث کی کیا ضرورت ہے؟ اور کمال کی بات یہ ہے کہ جناب عائشہ سے ایک روایت نقل ہوئی کہ میں نے اپنے والد کو دیکھا کہ کروٹیں بدل رہے, پریشان ہیں. میں نے پوچھا پریشانی کی وجہ کیا ہے؟ اسی میں وہ تقریباً رات بھر جاگتے رہے. صبح اٹھ کے انہوں نے کہا کہ تمہارے پاس میں نے کچھ حدیثیں رکھوائی تھیں 500, ایک نہ تو وہ کہاں ہیں؟ وہ لے کے آؤ. وہ لائی, اس کے بعد کہتی ہے کہ اس کے انہوں نے آگ منگائی اور ان کو جلوا دیا. اس کے بعد کہتے ہیں کہ ایسا نہ ہو کہ میرے بعد جو ہے وہ یہ جس نے کہا ہے پتہ نہیں صحیح کہا یا نہیں کہا. اس کا مطلب ہے کہ جس نے کہا ہے تو وہ کوئی چائنا سے تھوڑی آیا تھا, وہ تو آپ ہی کا کوئی تھا صحابی. یعنی جناب ابو بکر کو خود صحابہ کے جملے پر شک تھا. کون سے صحابہ؟ کہ جو حدیث لکھ رہے ہیں اشرف الانبیاء کی زندگی میں,
اور ان کے پاس ہے. ان کی ذمہ داری یہ تھی کہ یہ کہتے اگر شک بھی ہوتا کسی پر کہ میں اس کو پڑھ کے دیکھوں گا کہ ان میں سے کتنی ایسی ہیں جو میں نے بھی سنی ہیں, اور اگر میں نے نہیں سنی تو اوروں سے بھی پوچھوں گا کہ تم نے بھی سنی ہے. لیکن انہوں نے 500 کی 500 احادیث منگائی اور اس کے بعد جرا دی, تو کہاں سے آپ سنت کے دعوے دار ہو گئے؟ تو یہاں سے مصائب اہل بیت شروع ہوئے. کربلا یہاں سے شروع ہوئے, کربلا کا دار و مدار یہاں سے شروع ہوا ہے. امام حسین کا جو سر تن سے جدا ہوا ہے یہاں ہوا ہے. یہ بالکل ایسا ہے جیسے کہ ہمیں سمجھنا چاہیے کہ اگر کوئٹہ میں مومنین قتل ہوتے ہیں یا افغانستان میں مومنین قتل ہوتے ہیں یا عراق میں مومنین قتل ہوتے ہیں تو کہا جا سکتا ہے کہ مثال کے طور پہ 2000 فلانے میں یا 19 سمتھنگ میں, یا مثال کے طور پر ٹھیری میں 1963 میں جو ہوئے تو وہ ٹھیری میں قتل ہوئے 1963 میں, یا افغانستان میں قتل ہوئے مثال کے طور پر 19 فلانے میں یا 2000 سمتھنگ میں, یا کوئٹہ میں ہوئے 2000 مثلا 11 یا 12 میں. لیکن اس کے بعد کہا جا سکتا ہے کہ نہیں یہ کوئٹہ میں نہیں ہوئے, یہ در حقیقت 11 ہجری کو مدینے میں مارے گئے. کہاں پر؟ بے مقام سقیفہ. یہ افغانستان میں نہیں مارے گئے 2000 مثال کے طور پر 20 میں, یہ 11 ہجری کو مارے گئے افغانستان میں نہیں سقیفہ. تو کام یہاں سے شروع ہوا, لیکن سقیفہ سے پہلے کام شروع ہو گیا تھا کہ اشرف الانبیاء کے قول کو حجر حزیان و بکواس قرار دے دیا. اب اس کے بعد تصور کریں کہ جو پہلا ظلم ہوا کہ جو مسائل میں بیان کرتے گئے اور اب تفصیل سے بیان نہیں کریں گے, وہ تھا مولا امیر المؤمنین کی امامت اور خلافت کا انکار در حقیقت اللہ سبحانہ و تعالی اور قرآن اور رسول اللہ کا انکار. مولا امیر المؤمنین کا انکار نہیں تھا, یہ رسول اللہ کا انکار تھا. من کنت مولاہ فہذا علی مولا کا انکار, مولا علی کا انکار نہیں تھا, یہ اس کا انکار تھا کہ جس نے کہا تھا من کنت مولا. اللہ سبحانہ و تعالی تمام ملائکہ تمام انبیاء تمام اوصیاء تمام مومن جن و انس کی لعنت ہو دشمنان محمد و آل محمد پر. بلند آواز درود پڑھیے. دین سے ذکر کریں غدیر کا انکار, پھر سقیفہ میں جمع ہونا. سقیفہ کے بارے میں بڑی تیزی سے ذکر کریں کہ یہاں پر جمع ہوئے تھے انصار. انصار چاہتے تھے کہ سعد ابن عبادہ کو اپنا خلیفہ بنائے, ادھر ان لوگوں کی پلاننگ چل رہی تھی. یعنی دونوں جانب پرابلم تھے, انصار میں بھی اور مہاجرین میں بھی. یعنی یہ دونوں کے دونوں اشرف الانبیاء کی بات ماننے کو تیار نہیں تھے, اطاعت کے لیے تیار نہیں تھے. اب یہ اور بات ہے کہ بعد میں پٹنے کے بعد انصار مولا علی کے ساتھ ہو گئے جب پاور نکل گئی تھی, ورنہ ممکن ہے کہ جو کام ان لوگوں نے کیا وہ سعد ابن عبادہ کرتے جب وہ بن جاتے پہلے. پاور میں آنے کے بعد یاد رکھیں نظریات بدل جاتے ہیں. ضیاء الحق جب پاور میں آئے تھے کہا تھا 90 ڈیز میں الیکشن ہوں گے, لیکن جب انسان بیٹھتا ہے نا تو کہتا ہے کہ اس ملک کی مصلحت یہ ہے کہ میں ہی آؤں. یہ آپ کو ہم کو ابھی ایسی کوئی مسئلہ کا موقع نہیں ملا, یاد رکھیں. اگر ملے گا نا تو ہم بھی کہیں گے نہیں مسئلہ تو یہی ہے کہ ہمیں رہنا چاہیے. تو جو کام انہوں نے کیا ہے ممکن ہے سعد ابن عبادہ کر دے. البتہ کیا ہوا, سعد ابن عبادہ نے نہ پہلے سیاسی خلیفہ کی بیعت کی جناب ابوبکر کی, نہ دوسرے سیاسی خلیفہ کی بیعت کی جناب عمر کی, اور بعد میں ان کو قتل کر دیا گیا اور داستان بنائی گئی کہ جنہوں نے مار دیا ہے. بیابان میں جگہ پیشاب کر رہے تھے, جنہوں نے مار دیا. جن کون؟ سیکرٹ ایجنسی. ایف آئی آر کس کے خلاف کٹی؟ جنہوں کے خلاف. صلوات پڑھیں پر محمد و آل محمد. اب یہ سوچنا کہ اہل بیت کہ کیسے ظلم ہو سکتا ہے, اہل بیت اور اصحاب تو بہت محبت کرتے تھے. بابا سعد ابن عبادہ میں سب سے پہلے تھے, البتہ بعد میں ہوا, لیکن سقیفہ کے دن سعد ابن عبادہ کی پٹائی دی گئی, گالیاں بھی دی گئی. بخاری میں یہ قتل تم قتل تم, ارے تم لوگوں نے تو مار دیا سعد ابن عبادہ کو, مار دیا سعد ابن عبادہ. یعنی اتنا مارا ہے سقیفہ میں اصحاب مقدس نے, ڈنڈے شریف جوتے شریف ان کی تشریف شریف پر سر شریف پر. انصار یہ کہہ رہے تھے قتل تم سعد, قتل تم سعد, او وائے ہو تم نے تو سعد کو مار دیا. پھر کہتے ہیں
محبت تھی. تو سب سے پہلی پٹائی تو اشرف الانبیاء کے بعد ہی کی لگ گئی. خیر بعد میں یہ ساتھ ہوئے عمر علی کے طرف دار ہو گئے. اب جو جناب سیدہ کے گھر پہ گھرا ہوا ہے کس کے لیے ہوا؟ وہ آدمی نے جس کو منتخب کیا گیا, جس کی بیعت ہوئی, اس کی بیعت لینے کے لیے گھر پہ حملہ ہوا جناب سیدہ کی. وجہ کیا تھی کہ بنو ہاشم بیعت نہیں کر رہے تھے, مولا امیر المومنین نہیں مان رہے تھے, بہت سارے انصار نہیں مان رہے تھے. جب انصار یہاں سے پٹ کے فارغ ہوئے تو ابھی سب کے سب مولا علی کے ساتھ ہو گئے, تو یہ لوگ بھی نہیں کر رہے تھے. اب مدینہ کو بھر دیا جناب عمر نے کس کے ذریعے سے؟ پورا قبیلہ تھا تگڑا بنو عامر, ان کے دہشت گرد داخل ہو گئے, سب کو ڈرا دیا, دھمکا دیا. لوگ بعض دفعہ کہتے ہیں کہ اتنے لوگ کیسے کنٹرول ہو گئے؟ بابا پورے پاکستان کی آبادی مارشاء اللہ کے آرڈر سے گھر میں بیٹھ جاتی ہے کہ نہیں بیٹھ جاتی ہے؟ یہ کون سی بڑی بات ہے؟ بڑے بڑے علاقوں پر جب حاکم قبضہ کرتے ہیں تو وہ آبادی سے زیادہ ہوتے ہیں کہ آبادی سے کم ہوتے ہیں؟ آبادی سے کم ہوتے ہیں. یہ برٹشر جو آئے تھے انڈین آبادی سے کم تھے کہ زیادہ تھے؟ یہ تو بکواس ہے, یہ تو بے وقوف بناتے ہیں. کیسے ہو سکتا ہے؟ ایسے ہو سکتا ہے. تو جب مولا امیر المومنین کے جو گھر پہ حملہ ہوا, اصحاب خصوصاً انصار اور بنو ہاشم کے بڑے لوگ مولا امیر المومنین کے گھر میں تھے. اب بڑی تیزی سے منظر کشی کریں, کیونکہ بعض دفعہ لوگ سوال کرتے ہیں کہ مولا علی نے کیوں نہیں بچایا. خواتین یعنی خاتون حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہ گھر سے صحن خانہ میں تھی, جیسے کہ اس زمانے میں گھر ہوتے تھے, جیسے گاؤں دیہات میں ہوتے تھے. اندر کمرے کے اندر جو ہے مرد حضرات تھے, لا محالہ جناب سیدہ کہا تھی باہر تھی. اتنے میں یہ لوگ آئے, یہ لوگ پہلے دن بھی آئے تھے, پھر دوسرے تیسرے دن بھی آئے تھے, پھر پانچویں ساتویں دن بھی آئے تھے. مسلسل گھیراؤ چل رہا تھا, گھیراؤ. لیکن آخری دن جلاؤ بھی ہوا اور کھل کے دہشت گردی ہوئی. اب جناب سیدہ سلام اللہ علیہ نے حجت تمام کرنے کے لیے اور جو دروازے کے قریب ہوگا, اب صحن جو ہے ظاہر ڈیڑھ خاندان کا تو تھا نہیں, اندر کمرے میں بنو ہاشم کے اور انصار کے بڑے ہیں, جناب سیدہ باہر ہیں. اب جب باہر ہیں دروازے پہ کوئی آئے گا تو کون جائے گا؟ جناب سیدہ کہ شاید حجت تمام ہو جائے میری آواز سن کے, کہ یہ ابن خطاب تم کیا چاہتے ہو؟ تو کہا جتنے لوگ ہیں گھر سے باہر نکل آئے, ورنہ گھر کو آگ لگا دوں گا, خدا کی قسم, قسم کھائی موصول. اور پھر اس کے بعد حملہ کیا. اب اہل سنت ہمارے برادران نے کہتے ہیں کہ جی روایتوں میں یہاں تک ہے کہ قسم کھا کے ڈرایا تھا. ہم کہتے ہیں چلو جی مارا نہیں تھا, تم یہ بتاؤ ڈرانا جائز تھا نبی کی بیٹی کو؟ آج پیپلز پارٹی والوں سے پوچھیں, مسلم لیگ والوں سے پوچھیں کہ اگر کوئی بے نظیر کو ڈراتا آپ اس کی ممبر شپ رکھتے؟ آج ہم مسلم لیگ والوں سے پوچھیں اگر مریم نواز کو کوئی کہے کہ گھر سے باہر نکل آؤ, ہمارے فلانے ڈیسیشن کو مانو ورنہ تم کو اور تمہارے بچوں کو اور شوہر کو ہم جلا کے مار دیں گے, کیا مسلم لیگ والے ایسے آدمی کو ممبر رہنے دیں گے؟ ہمارا بھی اتنا ہی تفاضا ہے کہ اسلام کی ممبر شپ بات ہے. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. تو جناب سیدہ کو مارنے والی بات ختم کر دیں, فرض کی بات ہے. ہم ڈرانے پہ آ جاتے ہیں کہ ڈرانا تو ثابت ہے. وہ کون سا ڈرانا؟ کہ میں جلا دوں گا. یہ معمولی دھمکی نہیں. تو بعض دفعہ جب گفتگو ہوتی ہے تو کہا جاتا ہے کہ چلو جی ضربت والے موضوع کو ہٹا دو, صرف دھمکی پہ آ جاؤ. دھمکی کے امپلیمنٹیشن کو بھی چھوڑ دو, خود دھمکی کے بعد انسان مسلمان رہے گا کہ نہیں رہے گا؟ دھمکی کے بعد آیا قابل مذمت ہے کہ نہیں ہے؟ تو سقیفہ بنی سعدہ میں جب بیعت ہوئی تو وہ بیعت لینے کے لیے جناب سیدہ پر حملہ ہوا, اور اشرف الانبیاء کے بعد سب سے پہلے جس کو ڈرایا گیا اور دھمکایا گیا اور گھر دروازے کو جلایا گیا اور تازیانہ پڑا اور قتل ہوا جناب محسن کا, تو سمجھیں اشرف الانبیاء کے گھر پہ سب سے پہلے حملہ. اسی وجہ سے ضرورت ہے کہ جناب سیدہ کی شہادت کی مجالس ہوں اور لفظ شہادت کثرت سے استعمال ہو. ہمیں معلوم ہمارے ٹین ایج میں, جب ہمیں یاد ہے کہ یہ کام پرابلم ہوتا تھا کراچی میں, کہ جب جنگ اخبار میں مجلس شہادت حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا کا اشتہار دیتے تھے, اس زمانے میں چھوٹی چھوٹی ایجنسیاں ہوتی تھیں, وہاں جا کے دینا ہوتا تھا. تو ہر جگہ جب اشتہار آتا تھا اگلے دن,
تو اس میں مجلس شہادت نہیں ہوتا تھا, مجلس وفات, خود اپنے پاس سے وفات کرتے تھے. وجہ کیا ہے کہ لفظ شہادت سے لوگ بیدار ہوں گے کہ فاطمہ کو شہید کر دیا تو شہید کرنے والا بھی کوئی ہوگا. تو اشرف الانبیاء کو زہر دیا گیا, یہاں سے سلسلہ شروع ہوا. اشرف الانبیاء کو حجر حزیان بکواس کی نسبت دی گئی, یہاں سے معاملہ آگے بڑھا. صحیفہ میں اشرف الانبیاء کی مخالفت ہوئی, بعد میں اس شخص کی بیعت لینے کے لیے حضرت فاطمہ کے گھر پر حملہ ہوا. یہاں سے معاملہ جو ہے وہ بڑھتا چلا گیا, اور اس کے بعد قتل عام کا سلسلہ, جرائم کا سلسلہ بڑھتا چلا گیا. اب ساری تاریخ تو ظاہر بیان نہیں کر سکتے, لیکن اصولاً یہ چیزیں بھی ہونی چاہیے. وجہ کیا ہے کہ ایسا امپریشن دیا جاتا ہے کہ جی صحابہ میں بڑی محبت تھی, اہل بیت سے بہت محبت تھی, یہ شیعوں نے داستان بنا دی ہے, اچانک یزید نے ایسا کر دیا تھا. اچانک نہیں, اب یمن وغیرہ میں پتہ چل چکا تھا کہ مولا امیر المومنین کا اعلان ہوا ہے. پہلے سیاسی خلیفہ کا جو پہلا آفیشلی آرڈر تھا اور جو بیان تھا وہ اتنا رحم دلانہ تھا کہ فرماتے تھے کہ اگر کسی نے مجھے بکری کا بچہ بھی زکات میں نہیں دیا تو کام تمام. لہذا انہوں نے کہا خالد بن ولید سے کہ جاؤ, اگر کسی جگہ دیکھو کہ اذان نہیں دے رہے تو ان پر حملہ کرو, انہیں قتل کر دو, انہیں جلا دو. اگر وہ اذان دیں اور نماز پڑھیں تو اس کے بعد ان سے زکات مانگو, اگر وہ زکات دے دیں تو فبہا, اگر نہ دیں تو ان پر حملہ کرو, انہیں قتل کر دو, ان کو جلا دو, اور جو چاہے کرو, فری ہینڈ, آن لائن کلیئر. لہذا خالد بن ولید سے نے جب زکات مانگی جناب حضرت مالک ابن نبیرہ سے, یوں بیان کر رہے ہیں, میں سمجھے لوگ کے واقعہ کربلا ایک دم سے ہو گیا. خالد بن ولید نے زکات مانگی جناب حضرت مالک ابن نبیرہ تھے, انہوں نے زکات نہیں دی. کیوں نہیں دی؟ کہ وہ غدیر کو سن چکے تھے, ان کے ذہن میں تھا کہ مولا امیر المومنین کا نمائندہ آئے گا. اب جو انہوں نے دیکھا یہ کس کا نمائندہ آ گیا, بابا کیا چکر کیا ہے. انہوں نے زکات نہیں دی, ان کو مشہور کر دیا کافر مانے زکات. تو پوری جو جنگیں چلی ہیں خلیفہ اول کے دور میں, خلیفہ سیاسی اول کے دور میں, کہ جی منکرین زکات, کوئی منکر زکات نہیں تھا, جھوٹ تہمت. یہ سب کے سب وہ تھے کہ ہم کیوں پیسہ دیں. جیسے کہ پاکستان میں مفتی جعفر رحمت اللہ علیہ نے جو تحریک چلائی تھی وہ انکار زکات نہیں تھا, وہ یہ تھا کہ تم کو کیوں دے زکات. لیکن ہمیں کیا مشہور کر دیا, شیعہ زکات نہیں دیتے. جبکہ ہم ایسا نہیں, زکات نہیں دیتے, ہم زکات بھی دیتے ہیں, اور زکات کی جو دوسری قسم ہے خمس وہ بھی دیتے ہیں. یاد رکھیں لفظ زکات جو ہے وہ وسیع مفہوم ہے. جب ہے وہ یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ, تو وہاں پر زکات سے مراد یہ زکات نہیں ہے, وہاں پر زکات سے مراد ہے اللہ کی راہ میں مال دینا. بس مولا امیر المومنین نے جو زکات دی تھی, یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون, تو وہاں پر جو انگوٹھی دی تھی تو کیا زکات تھی, صدقہ. بس اللہ کی راہ میں آپ مال دیں یہ بھی زکات ہے. اور زکات کا ایک وسیع مفہوم ہے, بڑی امبریلا ہے, اس میں زکات بھی آتی ہے, خمس بھی آتا ہے, فطرہ بھی آتا ہے, اور عام صدقہ بھی آتا ہے. تو ہم تو زکات بھی دیتے ہیں, اور زکات ہی کے قسم جو ہے خمس دیتے ہیں 20% بابا, لیکن تمہیں نہیں دیں گے. ان لوگوں نے زکات دینے سے منع کر دیا. جناب حضرت مالک ابن نبیرہ نے کیا کیا, لوگوں کو ان کا مال پلٹا دیا. کیوں پلٹا دیا؟ کیونکہ اگر آپ کا مال میرے ذریعے سے ضائع ہوگا تو پھر مجھے آپ کو دینا ہوگا. تو انہوں نے کہا بابا اپنی اپنی زکات لو, کیونکہ اشرف الانبیاء نے ان کو زکات لینے کا حق بھی دیا تھا اور ارشاد فرمایا تھا تم ہی خرچ کر دو. اور جناب مالک ابن نبیرہ وہ تھے کہ جن کے لیے روایت میں آیا اگر کوئی دیکھنا چاہتا ہے اہل جنت کو تو مالک کو دیکھے. خالد ابن ولید نے جناب مالک کو قتل کیا, اور تک بہت بڑی تعداد میں خطوب اہل سنت میں جب ایک اور خصوصا ڈکشنری میں آتا ہے اقتلت اللہ, تو وہاں پر ہمیشہ یہ مثال آتی ہے کہ جناب مالک ابن نبیرہ کی بیوی کو جب خالد نے دیکھ لیا تو اس کے چکر میں ان کی جان گئی. ان کا نام کیا تھا؟ ام تمیم.
اب اسی ان کو قتل کیا, قتل کرنے کے بعد سر کاٹ کر اس پر کھانا پکایا گیا, اور جناب حضرت مالک اپنے نبیرہ کی زوجہ کی آبرو کو اسی رات پامال کیا گیا اسلام کے نام پر, اسلام کے پہلے سیاسی خلیفہ کے ریپرزینٹیٹو نے, کیونکہ انہوں نے فری ہینڈ چھوڑا تھا. شن الغارتا, غارت مارو ان کا, فوراً حملہ کرو, قتل کر دو, اور جو چاہے کرو, اجازت تھی. البتہ جب یہ کام ہوا تو دوسرے سیاسی خلیفہ خالد کے اس معاملے میں مخالف تھے, اور ان کا جملہ آج تک موجود ہے, قتلتم امرأً مسلماً, تم نے ایک مسلمان کو قتل کر دیا, کون مراد ہے؟ مالک بن نبیرہ. وَنَزَوْتَ عَلَىٰ اِمْرَتِهِ, نزف کہتے ہیں, باہر سے معذرت دیکھنے کی چیز ہے, تو کیا کرے تاریخ میں, نزف کہتے ہیں جانوروں کا جو آپس میں ملاپ ہوتا ہے. تو انہوں نے بہت اچھا کیا, تمہیں گھوڑے کھڑے کی طرح سے تم نے یہ کام انجام دیا. پھر ان کے بھائی تھے مالک بن نویرہ کے, نابینا تھے, وہ مرثیہ پڑھتے تھے. آخر میں بالآخر خلیفہ سیاسی اول نے ان کی باقاعدہ دیت ادا کی ہے, دیت مسلمان کی جاتی ہے. خالد, مالک ابن نویرہ مسلمان تھے, خالد ابن ولید نے یہ جرم کرنے کے لیے کام کیا, اور وجہ یہ تھی کہ خلیفہ سیاسی اول کی یہ پالیسی تھی, اتنا ڈرا دو, دھمکا دو کہ کوئی اٹھ نہ پائے. جب تک یہ آپ کو سمجھ میں نہیں آئے گا تو مولا علی المومنین کا ثبوت نہیں سمجھ میں آئے گا, اشرف الانبیاء کی وصیت سمجھ میں نہیں آئے گی کہ اہلی تلوار نہ اٹھانا. انہوں نے ڈرا کے, دھمکا کے جو کام کیا تھا کہ جس نے زکات نہیں دی وہ کافر قرار دے کے, جو پوری جنگوں کا سلسلہ آپ دیکھیں مرتدین, وہ مرتد نہیں تھے اکثر لوگ, چند لوگ ہوئے تھے مرتد جیسے مسلمہ وغیرہ, لیکن جن کو کہا جاتا ہے نا مانعین زکات, منکرین زکات, کوئی منکر نہیں تھا, کوئی مانع نہیں تھا. وہ یہ کہہ رہے تھے ہم زکات اہل کو دیں گے نہ کہ نہ اہل کو. اب یہاں پر یہ قتل و غارت گری کا سلسلہ چلتا رہا. مولا امیر المومنین اس زمانے میں کیا کام انجام دے رہے تھے, وہ یہ کام تھا کہ بالآخر دین میرے ذریعے سے پہنچتا رہے, بالکل ویسے جیسے یونیورسٹی پہ قبضہ ہو جائے, نہ اہلوں کے ہاتھ میں ہو. اگر مجھے ایکسس ہے تو میں چاہوں گا جتنے بچے ہیں ان کا ٹائم تو ضائع نہ جائے, اگر یونیورسٹی بند ہو گئی سارے بچوں کا ٹائم ضائع جائے گا. تو مولا امیر المومنین جو خاموش تھے اور جو مشورے دے رہے تھے وہ ان لوگوں کو نہیں دے رہے تھے, بلکہ اسلام کے دفاع میں مصروف تھے. اب یہ سلسلہ چلتا رہا, قتل و غارت گری کا سلسلہ چلتا رہا, اور مولا امیر المومنین نے ان کے زمانے میں کسی جنگ میں شرکت نہیں کی, نہ مرتدوں کے خلاف, نہ مانعین زکات کے خلاف, اور نہ اس طرح سے دوسرے علاقوں میں. اب یہ جو فضیلت گنوائی جاتی ہے کہ جی بڑی فتوحات کی, تو اسلام فتوحات کے لیے نہیں آیا تھا, پیغام اسلامی کے لیے آیا تھا, قتل و غارت گری کے لیے نہیں آیا تھا. اشرف الانبیاء نے دفاعی جنگیں کی تھی, اگر ان کے فوراً بعد والے ادھر ادھر حملہ کر کے قبضہ کر سکتے تو اشرف الانبیاء بھی کر سکتے تھے. اب یہاں پر بڑی تیزی سے بتائیں کہ جو جرائم کا سلسلہ ہے, لوگ مارے گئے, خصوصاً اب اگر آ جائے, بہت تیزی سے اس پورے دور میں ظلم ہوتا رہا, یہاں تک کہ اشرف المولا امیر المومنین کو ایز اے چوتھا خلیفہ قبول کر لیا گیا. لیکن کب؟ کہ جب ان محترمہ نے فتویٰ دیا تیسرے سیاسی خلیفہ کے لیے کہ یہ کافر ہو گئے. پلاننگ یہ تھی کہ ان کو قتل کروا کے خلیفہ بنانا ہے اپنے کزن کو, کس کو؟ طلحہ. طلحہ نے بیت المال پہ قبضہ کر لیا تھا مدینہ. اب یہ جو کہتے ہیں جناب سیدہ کی شہادت کیسے ہو سکتی ہے, مدینہ میں تو اصحاب تھے, بابا ویسے ہی ہو سکتی ہے جیسے کہ تمہارے تیسرے سیاسی خلیفہ کی شہادت ہو گئی, مدینہ میں تو اصحاب تھے, ان کی کیسے ہو, ان کا دروازہ کیسے جل گیا. اچھا جناب سیدہ کے تو دروازہ نہیں تھا اس زمانے میں, یہ لوجک دی جاتی, دروازے نہیں ہوتے تھے. اچھا تمہارے تیسرے سیاسی خلیفہ کے دور میں کلچر آ گیا تھا دروازوں کا, ان کا دروازہ ٹوٹا, وہ دروازہ تھا حضرت فاطمہ کے زمانے میں, دروازہ نہیں تھا, کوئی 400 سال کا فاصلہ تھا کیا. اصحاب کیسے خاموش رہ گئے, اصحاب کیسے خاموش رہ گئے, بتاؤ تم بتاؤ کیسے خاموش رہ گئے. محترمہ فرماتی تھی اقتلوا ناصر فقط کفارا, یہ کافر ہو گیا بڈھا یہودی ناصر, اسے قتل کر دو. اب جب یہ مار دیے گئے تو پالیسی کیا ہے, پہلے تو مروا دیا, اور جب مروان آیا ایک دفعہ کہ جی کچھ خیال کریں بھائی کا, تو فرماتی ہے کہ
تیرے پاؤں میں بھی اور تیرے اس دوست کے پاؤں میں بھی چکی کا پتھر ڈال کے دریا میں گرا دینا چاہیے. تم دونوں کے پاؤں میں چکی باندھ کے, یعنی خالی دریا میں نہیں ڈالیں, بڑی بیچ والی چیز, پیر کے بھی اوپر نہ آ جاؤ, اتنا بھاری پتھر باندھو پیر نہ بھی چاہیں تو نہ تیر سکیں. مزاج جو ہے وہ بڑا ٹھیک ہے. اب جب مولا امیر المومنین سے بیعت ہو گئی, یہ محترمہ اس وقت حج میں تھی, اور جب بتانے والے نے بتایا کہ علی ابن ابی طالب سے بیعت ہو گئی, تو کہا کہ کاش یہ میں نے نہ سنی ہوتی خبر, آسمان زمین پہ گر جاتا. وہ کہتا ہے آپ ہی تو کہا کرتی تھی اس یہودی کو قتل کر دو. تو کہتی ہے وہ جو پہلے میں کہتی تھی وہ اس وقت صحیح تھا, اب میں کہتی ہوں کہ میں اس کا انتقام لوں. یہاں سے سمجھیں جنگ جمل ہوئی. جنگ جمل ایک عجیب و غریب منافقانہ سوچ کا نتیجہ ہے. پہلے ایک کو قتل کروا تو کافر قرار دے کے, جب وہ مار دیا جائے تو کہو کہ آؤ انتقام لو علی سے. یہ دیکھیں, خود قتل کرواؤ اور اس کے بعد قتل کی ذمہ داری ڈال دو مولا علی پر, مالک اشتر پر, محمد ابن ابو بکر پر, عامر ابن حمر خضائی پر. وجہ کیا ہے کہ جو مولا امیر المومنین کے قریب ہیں ان سب کو قاتل بنا دو. جبکہ اصل قاتل کون تھے؟ خود تھے. جو اصل قاتل تھا حمرام, اس کو تو اسی میں قتل کر دیا تھا. بابا جب اصل قاتل قتل ہو گیا تو دہشت گردی پھیلانے والے تو آپ لوگ تھے, طلحہ و زبیر و جناب عائشہ, لیکن مولا امیر المومنین پر ڈال دیا. یہاں سے شروع ہوئی جنگ جمل. جنگ جمل کے لیے باقاعدہ اونٹ پر کجاوہ بنایا گیا لوہے کا. اس کے بعد کہتے ہیں صلح و صفائی کری گئی تھی, افضل جانے کی ضرورت کیا تھی. اب یہ یاد رکھیں کہ ہمارے پاس شیعہ بھی کہتے ہیں اہل کوفہ اہل کوفہ. قرآن میں اگر کسی کی مذمت آئی ہے نام لے کے تو اہل مدینہ کی آئی. اہل مدینہ تھے جنہوں نے حضرت فاطمہ کی شہادت کو دیکھا اور خاموش رہے. اہل مدینہ تھے کہ رسول اللہ کی توہین ہو رہی تھی. اہل مدینہ تھے کہ مولا امیر المومنین کو جانا پڑا. اہل کوفہ جو ہے ان کا ذکر قرآن میں نہیں ہے. یہ بڑی پالیسی ہے کہ اہل کوفہ پہ سب کچھ ڈال دیا جائے. یہ اسی پالیسی کا نتیجہ ہے جو ہم ذکر کر رہے تھے. اب ان محترمہ نے بصرہ پہ حملہ کیا. ان کا وجہ درائیں کربلا ایسے نہیں ہوئی, اتنے شقی لوگ تھے کہ پہلے کہ کربلا اس کا نتیجہ ہے. اب جو انہوں نے بصرہ پہ حملہ کیا تو وہاں پر صحابی رسول جناب عثمان بن حنیف مولا امیر المومنین کے نمائندہ تھے, گورنر تھے. انہوں نے حملہ کیا, عثمان ابن حنیف کی فوج کو مارا, مسجد میں قتل عام ہوا اور عثمان بن حنیف کو مارا, پیٹا, داڑھی کاٹی نہیں نوچی, مونچھیں نوچی, بھویں نوچی, حتی اشفار و عینیہ پلکیں نوچی. صحابی کی ایسے ہو گیا کربلا. ہاں پھر ایک موضوع آتا ہے کہ جو مولا امیر المومنین کے سیکیورٹی گارڈ تھے بیت المال کے, وہ آپ جانتے ہیں کون تھے؟ یا آپ سب کو تعجب ہوگا, وہ تواڈے جاٹ بھائی تھے. ایک لفظ ہے سبابجا. سبابجا وہ کہتے ہیں عربی میں زد. زد کہتے ہیں یہ پورے سندھ کے اوپر کے علاقے کے جو جاٹ تھے, مولا امیر المومنین کے بیت المال کے جو سیکیورٹی پر معمون افراد تھے وہ جاٹ تھے. میں کسی بھی جاٹ کو دیکھتا ہوں, میں عام طور پہ کینیڈا وغیرہ میں جس کے ساتھ بھی لگا ہوتا ہے, البتہ یہ ہریانہ والے جاٹ کہتے ہیں, پنجاب والے جٹ کہتے ہیں. مجھے تو واقعاً قلبی محبت ہو جاتی ہے, کہتا ہوں کہ اسی کے ممکن ہے آبا اجداد میں سے کچھ اس وقت بسرا میں ہوں. تو محترمہ کا ایک جو ڈائریکٹ جرم تھا تو جاٹوں کی انہوں نے بڑی پٹائی لگائی تھی. تو جاٹوں کو جو بھی جٹ ہے اور جاٹ ہیں ذرا تحقیق زیادہ کرنی چاہیے. تو پھر انہوں نے تقریباً مختلف اقوال ہیں, 400 تک آتا ہے کہ جو سیکیورٹی پر بصرہ کے مختلف علاقوں میں یہ جٹ تھے جن کو عربی میں کہتے ہیں زد, زد جو ہے وہ جٹ کی عربی ہے, ان کو قتل کروایا, ذبح کیا. ان کا بیچاروں کی کیا قصور تھا؟ چوتھے خلیفہ نے اپوائنٹ کیا ان کو, سیکیورٹی پر معمور کیا ہے, سیکیورٹی والے کا کام یہ کسی کو نہ آنے دو. انہوں نے ہر جگہ حملہ کیا, جہاں بیچارہ جو ملا, کہیں دو, کہیں چار, کہیں چھ, کہیں آٹھ, ان سب کو باندھ باندھ کے باقاعدہ ذبح کیا ہے. کس نے؟ طلحہ و زبیر نے اور ان محترمہ کے حکم سے.
آپ کہتے ہیں کربلا اچانک ہو گئی. اسی دوران جنگ جمل سے فراغت ہوئی, 10,000 to 36,000 لوگ مارے گئے, 10,000 to 36,000 لوگ, بہت بڑا فکر ہے پھر محترمہ کے لوگوں سے. تاریخ میں کوئی ایسی ماں نہیں ملے گی جس نے اپنے 36,000 بیچے مارے. البتہ یاد رکھیں کسی کے ذہن میں ممکن ہے اس وقت بھی کوئی مدنی ہو رہی ہو, ام المومنین. ام المومنین کے بارے میں ہمارا پورا لیکچر ہے. ام المومنین کا صرف ایک معنی ہے جو مفسرین اہل سنت نے بیان کیا ہے, ام المومنین کے معنی یہ کہ ان سے نکاح نہیں ہوتا بس. نہ ام المومنین کے معنی یہ ہے کہ وہ ام المومنین آئمہ کی بھی ہیں تو آئمہ سے زیادہ ہیں. خصوصاً اہل سنت یہ بات کر ہی نہیں سکتے, جب آپ اشرف الانبیاء کی ماں کو کافر کہہ سکتے تو مومن کی ماں میں کون سی ضرورت ہے مومنہ ہونے کی. اب یہاں سے سلسلہ شروع ہوا جنگ جمل, تو یہ محترمہ ہار گئی. جو آخر میں روتی تھی یہ اہل بیت کی بارگاہ میں توبہ کر کے واپس نہیں آ گئی تھی, کیونکہ انہوں نے پھر امام حسن پہ تیر چل پائے. یہ رونا ناکامی کا نورا رونا تھا کہ ہماری پالیسی جو ہے وہ کامیاب نہیں ہوئی, ہم تو ہار گئے. اگر اللہ کی بارگاہ میں توبہ ہوتی تو مولا امیر المومنین کی موتی ہو جاتی, بعد میں امام حسن کی موتی ہو جاتی. اب جب یہ کامیاب نہ ہو سکی تو یہاں سے معاویہ نے شور اٹھایا قتل عثمان کا. لیکن جب خود تیسرے خلیفہ اندر تھے تو معاویہ کی فوج نہیں آئی تھی, وہ بھی تماشا دیکھ رہے. اور کمال یہ ہے کہ مولا امیر المومنین سے جنگ کی کہ قاتلین حسین قاتلین نے عثمان سے انتقام لینا ہے, لیکن بعد میں اس نے کسی بھی قاتل کو نہیں مارا. حتیٰ جب تیسرے سیاسی خلیفہ کی بیٹی نے شور مچایا تو انہوں نے کہا بالکل خاموش ہو جاؤ, چیپٹر کلوز, اب نہیں ہے کوئی تمہارے ابا کے لیے, ہم کسی کو نہیں مار رہے. وہ تو شور تھا تمہارے ابا کے لیے, نام سے تو ہمیں علی سے لڑنا تھا. تو معاویہ نے جنگ شروع کی. اب معاویہ کا آپ کو کارنامہ بتائیں کہ معاویہ نے جناب محمد ابن ابو بکر کو امر آس نے, اور وہاں پر ایک 100 صحابی تھا اس معاویہ کے حکم سے امر آس نے, اور مصر میں ایک صحابی تھا جس کا نام تھا معاویہ بن خدیج, اس نے قتل کیا جناب محمد ابن ابو بکر کو اور گھدے کے مردہ گھدے میں ڈال کے جلوا دیا. جب خبر آئی ہے مدینے اور کرتا آیا ہے محمد ابن ابو بکر کا مدینے میں, تو اشرف الانبیاء کی ایک زوجہ جو ام حبیبہ تھی, ام حبیبہ ابو سفیان کی بیٹی تھی لیکن ہندہ کی بیٹی نہیں تھی, لیکن معاویہ تو بھائی تھا بالآخر 113. ام حبیبہ نے باقاعدہ جشن کی محفل منعقد کی اور اس میں بکرا بکرے بھنوائے, اور ایک بکرا بھنوا کے جناب عائشہ کو بھیجا اور ساتھ میں پیغام دیا, ہا کدا شوبیا اخو کی, تمہارے بھائی کو مصر میں ایسے ہی ہونا تھا. ایک ماں, ایک ام المؤمنین دوسری ام المؤمنین کو بکرا بھیج رہی ہیں اپنے بھائی کے جرم کی خوشی مناتے ہوئے, دوسری ام المؤمنین کے بھائی کا تانا دے رہی ہیں کہ تمہارے بھائی کو ایسے ہونا تھا. سوچتے ہیں کربلا میں لوگوں کا دل سخت ہو گیا, شامیوں کا دل سخت تھا, تصور کریں کہ ام حبیبہ کا دل کتنا سخت. وہ ڈائریکٹ مولا امیر المومنین کے مقابلے میں نہیں آئی, لیکن مولا امیر المومنین کا ساتھ بھی نہیں دیا, بھائی ساتھ انہوں نے اپنے بھائی معاویہ کا دیا. ایک انہوں نے سٹیٹمنٹ نہیں دیا کہ علی کون ہے, بلکہ محمد ابن ابوبکر کے قتل میں جشن منایا. اسی دوران معاویہ کا ایک گورنر تھا, وہ بھی صحابی تھا, اس کے بارے میں ہمارا پورا ڈسکشن ہے. بسر ابن ارطات, بسر ابن ابی ارطات یہ صحابی تھا اور معاویہ کا فوج کا جنرل تھا. اس نے جب حملہ کیا یمن میں تو وہاں کے جو گورنر تھے وہ عبید اللہ ابن عباس تھے, یعنی رسول اللہ اور مولا امیر المومنین علیہ السلام کے چچا زاد بھائی عبید اللہ گورنر تھے. ان کو بھاگنا پڑا, وہ چھپ کے اکیلے بھاگ گئے, بیوی بچوں کو کسی کے پاس امانتا رکھوا دیا. آخر میں بیوی بچے بھی پکڑے گئے اور اس صحابی نے سو کال جو معاویہ کا جلاد تھا اور کیا تھا گورنر, وہ تھا جنرل, اور نام کیا تھا یاد رکھیں اپنے ابھی ارتاد, آپ فارمولا کو یاد رکھتے ہیں رکھنا چاہیے, اس کا زیادہ بڑا جرم تھا.
शिविर को याद रखते हैं, लेकिन ना समझे हुरमला शिविर अचानक पैदा हो गए 60 डिग्री में आसमान से गिरे खजूर में अटके ना। बुसरे ने अभी अर्थात ने अब्दुल्ला इब्ने अब्बास के 2 कमसिन बच्चों को मां के सामने ज़बह किया और मौला अमीरुल मोमिनीन की तरफदार खवातीन को इतना इतना बहाना करके बाजारों में बेचा पिंडलियां खोल खोल के। अब समझते ऐसी हो गया सब कुछ। अगर ये चीजें पता नहीं चलेंगी तो आप समझे कर्बला को समझ ही नहीं सकते। ये मौला अमीरुल मोमिनीन के दौर में हुआ। ये चीजें नहीं समझेंगे तो आप नहीं समझ सकते कि इमाम हसन के क्या प्रॉब्लम थे, वो किस किस चीज का उनको खौफ था। खौफ से क्या मुराद, ये औरतें हमारी सब ये कत्ल हो जाएंगी, शी औरतों को बाजार में बेचा गया था। आप समझते तालिबान ने किया है काम खाली, आप समझते आईएसआईएस ने किया काम, ये मुआविया के हिस्से से गुसर ने अर्दात ने किया है। आलम इस्लाम में पहली दफा जब मुसलमान खवातीन को नीम बरहना पढ़ लिया खोल खोल के खड़ा किया है वो सहाबी रसूल ने मुआविया के हुक्म से किया। आईएसआईएस बाद में आए, तालिबान बाद में आए। बच्चों को कत्ल करने का सिलसिला बुसर ने अर्दात से सीखा है लोगों ने। आलम इस्लाम में पहली दफा जो बच्चे से बाहू हुए ये बुसर ने अभी अर्दात के जरिए से। अगर ये समझ में नहीं आएगा तो फिर इमाम हसन भी समझ में नहीं आएगी कि शियों के लिए कौन से प्रॉब्लम थे, कौन से प्रॉब्लम थे। रोटी कपड़ा मकान के प्रॉब्लम थे, राशन कार्ड का प्रॉब्लम था, ये प्रॉब्लम थे। शिया कत्ल हो रहे थे, शियों की खवातीन को खतरे थे। ये जो हमने तवज्जो दिलाई थी कि वाकई करबला 61 में हुआ है, ये पहले हो जाता मौका नहीं मिला इनको। ये हजरत जैनब हजरत उम्मे कुलसूम को बाजारों दरबारों में जनाबे आयशा ले आती हैं, कहते कैसे मुमकिन नहीं, बिल्कुल ऐसे मुमकिन है जैसे कि तीसरे खलीफा को मरवा दिया। मौला अमीरुल मोमिनीन ने कहा जिस तरह से तुम उस्मान को कत्ल करना चाहती हैं तो मुझे ऐसे कत्ल करना चाहती थी। ये है वो मसाइब और मजालिम कि यहां तक कि इमाम हसन का जमाना हो गया, इनके बीच में बहुत सारी चीजें हैं जो बयान नहीं हो सकती। यहां तक कि इमाम हसन ने सुलह की थी, बैत नहीं की थी, सुलह की थी, मजबूरन की थी। लोग डर चुके थे, लोग थक चुके थे, लोग कत्ल हो के उनका मॉरल डाउन हो गया था, कुछ लोग बिक गए थे। अब इमाम हसन का जो असल मसला था, एक जानिब अहले बैत को बचाना था, एक जानिब अब और शियों को बचाना था कि यमन वगैरह में कत्ल ना हो, ऐसा ना हो कि हर जगह से इसी तरह से औरतों को बेचा जाए। दूसरा मसला यह था कि जो खास असहाब थे इमाम हसन के, इमाम ने वाज़े फरमाया कि जो धोखा दे रहे हैं जो बिक गए वो अलग हैं, लेकिन मैं चाहता हूं तुम लोग ना चले जाओ। अगर ये सब के सब कत्ल हो जाते तो क्या होता। इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने सुलह की और इस सुलह में जो अहम तरीन चीज थी वो क्या थी, किताब खुदा पर अमल और सुन्नत रसूल अल्लाह, और किसी चीज पर अमल नहीं हुआ और अपने बाद किसी को अपना जानशीन ना बनाना, ये एक अहम तरीन शर्त थी। बाद में मुआविया ने अपने फासिक और फाजिर और जानी और शराबी बेटे को वली अहद बनाया, अब्दुल्ला इब्ने उमर जैसों को भी माल भेजा और लोगों को भी माल भेजा, जिसको डरा सकता था उसको डराया, जिसको खरीद सकता था उसे खरीदा। यहां तक के एक वक्त आया कि मुआविया फिर नार हुआ और मदीने में खबर आई, वलीद इब्ने उतबा ने इमाम हुसैन को बुलाकर खबर दी और कहा कि बैत करो, और इमाम हुसैन का मशहूर जुमला कि आपने फरमाया نحن اهل البيت النبوه ومعدن الرساله ومختلف الملائكه ومهبط الوحي، اور پھر اس کے بعد فرمایا ومثلی لا يباعه مثل، اور یزید کے ادھر بیان کیا کہ فاسق فاجر معلن بالفسق والفجور وقاتل نفس المحترمه، کل کے گناہ کرنے والا شرابی ہے और मोहतरम लोगों का यानी जिनकी जान का एहतराम उन्हें कत्ल करने वाला है वो मिस्लिल्लाह युबाहु मिस्ल। यहां पर मरवान ने इमाम हुसैन ने कहा कि तुम तो ये नहीं चाहोगे, ये नहीं कहा मैं कल बैत करूंगा, कहा तुम तो ऐसे नहीं चाहोगे चुप के बैत हो,
تم بھی سوچو ہم بھی سوچتے ہیں. یہاں پر مرمان نے کہا کہ ابھی بیعت لے لو ورنہ پھر بیعت نہیں ملے. یہ چیز سبب بنی کہ امام حسین نے مدینہ کو ترک کیا اور آج دو محرم کو امام حسین کربلا پہنچے. اجرکم اللہ اجرکم اللہ. کبھی مولا علی مدینہ سے نکل رہے ہیں اور مدینہ والوں نے ساتھ نہیں دیا, کبھی امام حسین امام حسن قتل ہو گئے مدینہ والوں نے ساتھ نہیں دیا بے وفائی کی, آج امام حسین نکل رہے ہیں اور مدینہ والوں نے ساتھ نہیں دیا. جناب زینب مدینہ سے نکل رہی ہیں اپنے بھائی کے ساتھ, بہنیں نکل رہی ہیں زینب اور ام کلثوم, رقیہ بنت علی, خدیجہ بنت علی, صفیہ بنت علی, فاطمہ بنت علی, ام الکرام بنت علی, یہ بہنیں نکل رہی ہیں اپنے بھائی کے ساتھ. بنی ہاشم کے گھر کے باہر بزرگ تشریف فرما ہیں, ایک ذات نکلتی ہے گھر سے تو سب احترام میں کھڑے ہو جاتے ہیں, اور وہ ذات کون ہے؟ وہ فاطمہ نہیں ہے بلکہ فاطمہ ثانیہ ہے, ثانیہ زہرا. سب جگہ سے کھڑے ہو جاتے ہیں اس کے احترام میں. ایک وقت آیا کہ بیویاں سوار ہوئیں اور مدینہ سے نکلی ہیں رات کی تاریکی میں, اور ایک وقت آیا کہ مکے پہنچی, پھر ایک وقت آیا کہ جب تمام مسلمان حج میں مصروف تھے تو وارث کعبہ, وارث زمزم, وارث منا, وارث صفا اور مروہ مکے کو ترک کر کے کوفے کی جانب پڑ رہے ہیں. اب ایک وقت آیا کہ کوفے کی ایک وقت آیا کہ راستہ روک دیا گیا کوفہ جانے سے, اور ایک دوسرے سمت امام حسین بڑھنا شروع ہوئے, اور بڑھتے بڑھتے ایک ایسے بیابان میں پہنچے کہ جس کا نام تھا کربلا و نینوا. امام حسین نے زمین سے مٹی اٹھا کے سونگی اور سونگنے کے بعد کہا کہ یہاں پر سواریوں کو روک دیا جائے, اونٹوں کو بٹھا دیا جائے, پالانوں کو اتار دیا جائے, خیموں کو نصب کر دیا جائے. ہا کدا ہا ہونا مسبک ہونا, یہ ہمارے قتل کی جگہ ہے. وہ مسبک ہا کدا ہا ہونا مقتل ہونا وہ مسبک و دما ہے نا, یہ ہمارے قتل کی جگہ ہے اور یہاں پر ہمارا خون بہایا جائے گا. یہ جملہ سننا تھا کہ جناب حضرت زینب کلیہ کو غش آ گیا. تصور کریں کہ ابھی روزے عاشور نہیں ہے, ابھی دو محرم ہے, اور جناب زینب نے ابھی کسی کا خون بہتے ہوئے نہیں دیکھا ہے, فقط جملہ سنا ہے کہ یہ وہ جگہ ہے کہ جہاں پر ہمارا خون بہایا جائے گا. ہاں مومنوں, ایک وقت آیا کہ امام حسین قریب گئے اور اپنی بہن زینب کو اپنی آغوش میں لیا. اب زینب کس عالم میں ہیں کہ جناب زینب کو غشی آئی ہوئی ہے, بے ہوش ہو گئی ہیں, اور جناب زینب سے کوئی سوال کرے کہ آپ حسین کا ایک جملہ سن کے بے ہوش ہو گئیں, تو ممکن ہے جناب زینب جواب دیں کہ یہ جملہ میرے بھائی حسین کی زبان سے نکلا, اور میں وہ ہوں کہ جس نے اپنی ماں کو دیوار اور دروازے کے درمیان دیکھا, اپنے بھائی محسن کے قتل کو دیکھا, اپنی ماں پر تازیانہ پڑتے ہوئے دیکھا, اپنی ماں کی پسلیوں کو ٹوٹتے ہوئے دیکھا, اپنی ماں کی پسلیوں سے خون بہتے ہوئے دیکھا, اپنے باپ کے گلے میں رسی کو ڈالتے ہوئے دیکھا, اپنے بھائی حسن کے جگر کے ٹکڑے کو دیکھا کہ کشت میں گر رہے ہیں. ہاں جناب زینب, آپ اپنے بھائی کا یہ جملہ نہ سن سکیں اور بے ہوش ہو گئیں کہ یہاں خیمے لگائے جائیں, یہاں پر ہمیں قتل کیا جائے گا, یہاں پر ہمارا خون بہایا جائے گا. ابھی آپ نے اپنے حسن بھائی کے جگر کے ٹکڑے کشت میں دیکھے ہیں, ابھی آپ کو میدان کربلا میں قاسم کے لاپامال لاشے کو دیکھنا ہے, اون محمد کے برچی سے لگا تلوار سے بال جسم کو دیکھنا ہے, علی اکبر کی کڑیل جوانی کو دیکھنا ہے. ہاں آپ کو حسین کو دیکھنا ہوگا, حسین کے اس سینے کو دیکھنا ہوگا جس سے سر جدا ہو چکا ہوگا, آپ کو وہ سر دیکھنا ہوگا کہ جو نوگے نیزہ پہ بلند ہوگا. آج آپ بے ہوش ہو گئیں, لیکن کل دس محرم کو جب یہ سر نوگے نیزہ پہ بلند ہوگا تو اسی دشت میں آپ کی ندا بلند ہوگی. اے شیخ میرا بھی خنجر نہ چلا, یہ باز گشت ختم نہ ہوگی, زمین کربلا ہلنے لگے گی, ملائکہ کی ندا بلند ہوگی, اللہ قتل الحسین بکربلا, اللہ ذبح الحسین بکربلا, ماتم حسین.